نبينا وإن العلماء وراثة الأنبياء کہا اور یہی علم سیکھنے والے 5 سال کا قرآن پڑھ رہا ہے یا 40 سال کا عالم ہے یہی علم سیکھنے والے یہی انبیاء کے وارث یہی انبیاء کے وارث ہیں کہا نبیوں کا مشن یہی تھا کہ وہ لوگوں کو قرآن سکھاتے تھے دین کا علم سکھاتے تھے اللہ کے عربی زبان کی تعلیم دیتے تھے اور یہ بھی وہی سیکھ رہا ہے وہی سکھا رہا تو اس کا مشن نبیوں کے مشن کی طرح سے ہے اس کا راستہ نبیوں کے راستے کی طرح سے ہے اور اسے جو میراث ملی ہے وہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹرانسفر ہو کر کے حضرات صحابہ کرام سے ہوتے ہوئے محدثین اعظم سے ہوتے ہوئے یہاں تک پہنچی انبیاء جب دنیا کے اندر آئے اور اس دنیا سے رخصت ہونے لگے تو ان کے پاس مال نہیں تھا ان کے پاس بیلنس نہیں تھا بدلہ نہیں تھا پیسے نہیں تھے تجوریاں نہیں تھی کہ دینار و درہم چھوڑ کر کے نہیں گئے نبی یہاں پہ اللہ نے ان کو جس مشن کو دے کر کے بھیجا تھا وہ اسی مشن کو چھوڑ کر کے گئے ان کا مشن کیا تھا وَإِنَّمَا وَرَثُ الْعِلْمِ انہوں نے میراث میں جو چیز چھوڑی ہے وہ علم ہے تعلیم دینا ہے دین کو سکھلانا ہے کہا اس کے بعد کامیاب انسان کون ہے فَمَنْ أَخَذَ بِهِ أَخَذَ بِحَسَنِ وَآخِرِينَ جس نے نبیوں کے مشن سے اپنے آپ کو جوڑ لیا اور نبیوں کے میراث علم میں سے اپنا حصہ بنا لیا تو وہی آدمی کامیاب ہے وہی آدمی کامیاب ہے